बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद हजूर ख़ातमुन नबिय्यीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर जो वजह तख्लीक़ के कायनात हैं और आपकी आले पाक पर। मज़ीद नाज़रीन, मैं हूँ गुलजार चौहान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल MM न्यूज़। मज़ीद नाज़रीन, आज जिस इंतहाई अहम मौजू पर गुफ्तगू करना है वो आफ़ज़ाबाद डिस्ट्रिक्ट में मुस्लिम लीग नून की इंतहाई अहम डेवलपमेंट्स हैं। उस हवाले से गुफ्तगू मैं करूँगा, बताऊँगा कि क्या डेवलपमेंट्स हुई, उसमें किस बंदे का क्या किरदार रहा, किसने अपनी जिम्मेदारियाँ किस अंदाज से निभाई। मेरे ख्याल में सबसे पहले तो ये मुस्लिम लीग नून के लिए, आफजाबाद में मुस्लिम लीग नून के लिए इंतहाई अहम दिन है। बहुत अहम कामयाबी हासिल की उन्होंने। हुआ को यूँ कि साबिक MNA और वफाकी वज़ीर चौधरी लियाकत अब्बास भट्टी और साबिक MPA सैयद शुएब शाह साहब बुखारी वो मुस्लिम लीग नून में शामिल हुए और किस अंदाज से शामिल हुए ये बताना मकसूद है, क्योंकि चंद साल कबल भी ये दोनों शख्सियात अपने उस वक्त के लीडर चौधरी मेहदी हसन भट्टी के हमरा मुस्लिम लीग नून में शामिल हुए थे, लेकिन फिर वो जिस लिए गए थे वो बात न बन सकी, क्योंकि मुकामी क़यादत मुस्लिम लीग नून में जो आफजाबाद की मुकामी क़यादत है, मोहतरमा सायरा अफजल ताड़ साहबा और मियाँ अफजल हुसैन ताड़ साहब, जो उनकी पोजीशन है मुस्लिम लीग नून में वो इंतहाई अहम पोजीशन है। मरकज़ी क़यादत इनकी रजामंदी के बगैर, इनकी मशावरत के बगैर या इनकी मर्ज़ी के बगैर यहाँ से किसी बंदे को भी नहीं ले सकती। तो मैं समझता हूँ कि उस वक्त इनका जाना मुनासिब नहीं था, वो रॉन्ग नंबर था, रॉन्ग वे था जिस अंदाज से वो गए थे। अब ये दुरुस्त रास्ते से गए हैं, तो ये बहुत बड़ी कामयाबी है। और इस कामयाबी के पीछे मैं समझता हूँ कि ज़िली सदर मुस्लिम लीग नून चौधरी मोहम्मद बख्श तारड़, उनकी खामोश सफारतकारी, जिस धीमेपन से, जिस खामोशी के साथ मुसलसल उन्होंने वर्क किया, मेहनत की, लगे रहे, अपने काम में लगे रहे, बार बार मिलते रहे और जिस अंदाज से उन्होंने मेहनत की, तो ये यकीनन उनकी कामयाबी का समर है। और उन जो उन्होंने मेहनत की उन्हें यकीनन इत्मीनान हासिल था, आशीर्वाद हासिल थी अपने लीडर, अपने कायद मियाँ अफजल हुसैन ताड़ साहब और मोहतरमा हाफिज़ा सायरा अफजल ताड़ साहब, उनकी यकीनन उन्हें हमायत भी हासिल थी, उनका इत्मीनान भी हासिल था। इसी इत्मीनान के बिना पर वो सफारतकारी में लगे रहे। और इस सारे मामले में मैं समझता हूँ कि मोहतरमा सायरा अफजल ताड़ ने अपनी जो MNA की सीट है उसमें हल्का PP 71 में इंतहाई कमज़ोर पोजीशन थी उनकी, बज़ाहिर कुछ भी नज़र नहीं आ रहा था, लेकिन अब उन्होंने अपनी इस हल्का में अपनी पोजीशन मजबूत कर ली है। तो चौधरी शुएब शफीक तारड़ और चौधरी बाबर शफीक तारड़, सैयद शुएब शाह बुखारी, ये इनका एक मिशन, एक काज था एंटी भट्टी ग्रुप, पिंडी भट्टिया में एंटी भट्टी ग्रुप, ये एक ग्रुप बना हुआ था जिसमें चौधरी कमर जावेद गुज्जर और दीगर बहुत से अहबाब शामिल थे। तो उसी काज की खातर मैं समझता हूँ कि सैयद शुएब शाह साहब बुखारी और बाबर शफीक और सैयद अपना चौधरी शुएब अराई जो है साबिक टिकट होल्डर हल्का PP 71 से, इन तमाम ने अपने उसी काज की खातर ये इकट्ठे होकर ये इंतहाई अहम संग मील अबूर किया और चौधरी लियाकत अब्बास भट्टी को अपने साथ और सैयद शुएब शाह बुखारी साहब, उन्हें अपने साथ मुस्लिम लीग नून में शामिल किया। तो मैं समझता हूँ कि जो साबिक टिकट होल्डर हैं सैयद अपना चौधरी शुएब शफीक अराई साहब और बाबर शफीक अराई, यकीनन उनकी इन्वेस्टमेंट थी इस हल्के पे, अपने हल्का PP 71 पे उनकी इन्वेस्टमेंट थी, उन्होंने मेहनत की, अपने वोटर्स के साथ मुसलसल राब्ते में थे। तो इस वक्त उन्होंने पार्टी की खातर
اپنے مشن کی خاطر، اپنے کاز کی خاطر بھرپور میں سمجھتا ہوں قربانی دی ہے، اور سید شعیب شاہ بخاری صاحب انہوں نے قربانی دی ہے، اور انہوں نے بتا دیا ہے کہ دوستی کس طرح نبھائی جاتی ہے۔ لیاقت آباد بھٹی ان کے دوست ہیں، دوست تھے، تو یقیناً انہوں نے اپنی دوستی کو نبھا کے بتا دیا کہ اس انداز سے دوستی نبھائی جاتی ہے۔ جب تعلق رکھنا ہو، دوستیاں رکھنی ہو، دوستیاں پالنی ہو، تو پھر سیٹوں کا لالچ نہیں کیا جاتا، کیونکہ حلقہ پی پی 71 جو ہے، اس میں سید شعیب شاہ صاحب سابق ایم پی اے بھی رہے، تو ان کا اتنا ووٹ بینک ہے کہ وہ آزاد حیثیت سے بھی کامیابی حاصل کر سکتے تھے، لیکن انہوں نے اپنے سیٹ کا لالچ نہیں کیا، اپنے عہدے کا لالچ نہیں کیا، بلکہ اپنے دوست چودھری لیاقت آباد بھٹی کو ساتھ لے کر مسلم لیگ نون میں شامل ہوئے، اور ان کی ایم پی اے کا الیکشن لڑنے کے لیے ان کی سیٹ میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے ایک انداز سے کنفرم کی، اور یہ سیٹ صرف ایم پی اے کی کنفرم نہیں ہوئی، بلکہ اگر ایک طرف تو ایم پی اے کی کنفرم اگر سمجھی جاتی ہے، تو دوسری طرف میں سمجھتا ہوں کہ ایم این اے کی سیٹ جو ہے، یہ نون لیگ کو بہت بڑی کامیابی ملی ہے، اور حلقہ اپنے ایم این اے کی جو سیٹ ہے، اگر ایک ہی حلقہ رہا تو سائرہ افضل تاڑ صاحبہ ان کے لیے اس آئندہ الیکشن کو جیتنے میں آسانیاں پیدا ہوگی، انہیں یہ ان کی الیکشن کے لیے ممد و معاون ثابت ہوگا۔ یہ موجودہ جو ڈیولپمنٹس ہیں، جو لیاقت آباد بھٹی صاحب اور سید شعیب شاہ صاحب ان کا مسلم لیگ نون میں شامل ہونا ان کے آئندہ الیکشن کے لیے معاون ثابت ہوگا۔ تو اسی طرح اگر دو حلقے بنتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ اس حلقہ سے ایم این اے کے امیدوار میاں شاہد حسین بھٹی صاحب ہوں گے، تو میاں شاہد حسین بھٹی صاحب کے لیے بھی یہ ان کا الیکشن کے لیے بھی میں سمجھتا ہوں کہ یہ شمولیت معاون ثابت ہوگی۔ گو میاں انتصار حسین بھٹی اور میاں شاہد حسین بھٹی آپس میں عزیز ہیں، رشتہ داریاں ہیں، لیکن سیاست اپنی اپنی ہوتی ہے۔ میاں شاہد حسین صاحب نے میاں انتصار حسین بھٹی کا انتظار بھی بہت کیا، بہت کوشش کی، لیکن بہرحال وہ نہیں آئے ان کے ساتھ، تو یہ مسلم لیگ نون میں شامل ہوئے چودھری لیاقت آباد بھٹی صاحب اور سید شعیب شاہ بخاری صاحب۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ حافظ آباد ڈسٹرکٹ میں سیاست کے حوالے سے ایک ٹرننگ پوائنٹ ثابت ہوگا یہ شمولیت۔ یہ آئندہ الیکشن جو ہے حلقہ پی پی 71 اور این اے کی جو سیٹ ہے اس کے لیے یہ ٹرننگ پوائنٹ ہوگا۔ اس حلقے میں نون لیگ کو بہت بڑا سہارا مل گیا، نون لیگ کی کامیابی کی میں سمجھتا ہوں کہ راہیں کھلی ہیں ایم این اے کی سیٹ پر اور ایم پی اے کی سیٹ پر بھی۔ اسی طرح اب حلقہ پی پی 70 ہے، اس میں اگر اس وقت کینڈیڈیٹ تو ہیں نون لیگ کی جانب سے رائے جہانگیر کھرل صاحب، لیکن میرے خیال سے اگر وہاں سے ملک فیاض احمد اوان جو سابق ایم پی اے ہیں مسلم لیگ نون کی طرف سے، اور ان کا نون لیگ کے ساتھ یقیناً ایک پرانا اور گہرا تعلق ہے، ایک یوں سمجھتے ہیں کہ ایک فطری اتحاد ہے میاں افضل حسین تاڑ صاحب کے ساتھ ان کا، تو شاید حالات ایسے نظر آ رہے ہیں کہ بہت جلد وہ بھی نون لیگ میں واپس آ جائیں گے، اور اگر وہ نون لیگ میں آتے ہیں تو نون لیگ اس حلقہ سے حافظ آباد ڈسٹرکٹ سے اپنی پوزیشن انتہائی مضبوط کر سکتی ہے۔ ان کے ساتھ آنے سے این اے کی سیٹ جو ہے محترمہ سائرہ افضل تاڑ کے لیے بہت آسان ہو جائے گی۔ تو آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا، دیکھتے ہیں کہ آئندہ کیا حالات بنتے ہیں، ملک فیاض احمد اوان کس سائڈ پہ جاتے ہیں، کیا وہ نون لیگ میں واپس آتے ہیں یا نہیں، یا نون لیگ انہیں واپس لیتی ہے یا نہیں۔ بظاہر حالات ایسے جو ہیں نظر آ رہے ہیں کہ وہ نون لیگ میں آئیں گے، اور نون لیگ بھی یقیناً انہیں ساتھ لے گی، کیونکہ ان کے اتحاد سے ہی دونوں کی کامیابی
میں سمجھتا ہوں کہ لازم و ملزوم ہے۔ ایک دوسرے کے ساتھ یہ ملیں گے تو دونوں کی کامیابی ہے، اگر علیحدہ رہیں گے تو کامیابی بہت مشکل ہے۔ تو یقیناً اپنے لیے وہ دونوں بھی بہت بہتر انداز سے سوچ رہے ہوں گے۔ تو آئندہ کیا حالات بنتے ہیں ہم اپنا ناظرین کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ تو انہی الفاظ کے ساتھ گلزار چوہان کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔